मशहूर ड्रामा निगार असगर नदीम सैयद का रिटायरमेंट के बाद लिखा गया नोट। मैं एक यूनिवर्सिटी प्रोफेसर हूँ। अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी होने पर रिटायर कर दिया गया हूँ। मुझे बाखुशी फारिग कर दिया गया क्योंकि जो मैं पढ़ाना चाहता था मुझे नहीं पढ़ाने दिया गया। औसत दर्जे के मामूली चापलूस प्रोफेसर मुझे शक की निगाह से देखते थे। हासिद और हसरतों के मारे प्रोफेसर मेरे खिलाफ नालायक तालिब इल्मों को इस्तेमाल करके साजिशें करते थे। मैं खामोशी से सब कुछ देखता रहा। बाहर की यूनिवर्सिटियों और मुल्कों से कॉन्फ्रेंस में शिरकत के दावत नामे गायब करते रहे। मार्शल्लाह हुकूमतों में मेरे जैसे असातिज़ा के खिलाफ पम्फलेट निकालते रहे। खुशामद के ज़ोर पर हर तरह की तरक्कियां लेने वाले बेस्ट टीचर एवार्ड्स लेते रहे। पढ़ाने की बजाय वाइस चांसलरों के ज़ाती काम करते रहे। तरक्कियों के लिए रिसर्च के नाम पर भूसा भरे पेपर्स छपवाते रहे। बड़ी कामयाबी से गैर जमहूरी हुकूमतों को इखलाकी जवाज़ फराहम करते रहे। जाबिर सुल्तान के सामने कलमा हक का नारा लगाने वाले जाबिर सुल्तानों के जूते चाटते रहे। मैं ये सब देखता रहा और मैं उनकी बनाई हुई तरतीब शुदा किताबें पढ़ाने पर मजबूर होता रहा। यूनिवर्सिटियों के कल्चर में इल्म और शफाफियत की जगह तासुब, तंग नज़री और साजिशों को पलते देखता रहा। हमदों में काने राजे पैदा करते रहे और उसको अपनी कामयाबी समझते रहे। मैं जो पढ़ाना चाहता था ना पढ़ा सका और जो नहीं पढ़ाना चाहता था वो पढ़ाने पर मजबूर हुआ। आज एतराफ़ करना चाहता हूँ कि मैंने जो शागिर्द पैदा किए वो डॉक्टर, इंजीनियर, बैंकर और उस्ताद बने, मगर उनमें एक आंच की कसर रह गई। उसका अंदाज़ा मुझे वक्तन फ़वक्तन होता रहा। जब मैं अपने ज़ख्मों के इलाज के लिए 6 दिन हस्पताल में रहा तो 6 लाख का बिल देखकर बिलबिला उठा। मेरे किसी शागिर्द ने कान में कहा, सर ये तो आपको देना पड़ेगा कि आपने हमें जो पढ़ाया है उसमें तो यही मुमकिन है। फिर जब मैं एंजियोग्राफी के लिए दाखिल हुआ तो मेरे शागिर्द डॉक्टर ने मेरे कान में कहा, सर अगर सरकारी इलाज कराना है तो 2 साल बाद बारी आएगी और अगर जेब से इलाज कराना है तो 10 मिनट में बारी आ जाएगी। मैंने उसकी तरफ देखा। उसने कहा, सर जो आपने पढ़ाया है उसमें तो बस यही हो सकता है। एक दिन किसी काम से सेक्रेटरीट गया। सेक्रेटरी को नाम की चिट दी। उसने नहीं बुलाया। मैं ढीठ बन के बैठा रहा। जब किसी मीटिंग में जाने के लिए निकला तो मैं सामने आ गया। मैंने काम बताया। उसने कहा, सर ये काम मुमकिन नहीं है। आपने हमें जो पढ़ाया था उसे बुलाने में बहुत वक्त लगा है। बड़ी मुश्किल से वो सब बुला कर इस जगह पहुंचा हूँ। मैं कुछ नहीं कर सकता। एक दिन मेरे घर की बिजली कई घंटे तक ना आई तो मैं एसडीओ के पास गया और उसने मुझे देख कर कहा, सर जो कुछ आपने हमें पढ़ाया था उसमें तो ये जो बिजली आपको मिल रही है ये भी नहीं मिलनी चाहिए। आज मुझे एहसास हो रहा है कि मैंने लूली, लंगड़ी और उदास नस्लें पैदा करने में हिस्सा लिया है। तंग नज़री और तासुब ने पढ़े लिखों में कैसे रास्ता बनाया है। फिर किस तरह इंतहा पसंदी हमारे मुआशरे में एतबार हासिल करने में कामयाब हुई। किस तरह बड़े बड़े कालम निगारों, सियासी रहनुमाओं, दानिशवरों और ब्यूरोक्रेट्स ने इंतहा पसंदों और दहशतगर्दों को जवाज़ फराहम किए। जब एक खुदकश हमला आवर अपने दिल, दिमाग और आंख पर पट्टी बांधता है तो उसका ज़िम्मेदार मैं अपने आप को समझता हूँ। यूनिवर्सिटियों से फारिग तहसील होकर मासूम इकलीतों और मुसलमानों को जब इबादत गाहों में बारूद से उड़ाते हैं तो उसमें कुछ हिस्सा मेरा भी है। आज मैं एतराफ़ करता हूँ कि मुझे क्या पढ़ाना चाहिए था। मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं ये पढ़ाऊँ कि अल्लाह को खूबसूरती पसंद है। जमालियात क्या होती है, इसका फ़लसफ़ा क्या है। जमालियात के फ़लसफ़े पर कई किताबें मौजूद थीं। हमने उनकी तरफ रजू न किया। जमालियात को समझे बगैर हम सुबहान अल्लाह कहने की पोजीशन में नहीं आ सकते। मुझे किसी ने यह पढ़ाने नहीं दिया कि खूबसूरती की तहसीन कैसे करना है। इसमें तमाम फ़नून लतीफ़ा की बहसें आ जाती हैं। मैं जोग्राफ़िया लाजमी करना चाहता था कि अल्लाह को समझने की सीढ़ी जोग्राफ़िया है। उसकी ज़मीनें, उसके मौसम, उसके जंगल, उसके दरिया, उसके समंदर और फिर समुद्रों में हयात, जंगलों में हयात, परिंद चरिंद, उनकी नस्लें, उनकी आदात का मुताला करना चाहता था।
جانوروں سے وابستہ منفی تصورات کو ختم کرنا چاہتا تھا۔ یہ کام ہم نے نہ کیا، غیروں نے کیا۔ نیشنل جیوگرافک چینل سے بہتر یونیورسٹی نہیں ہے۔ میں پڑھانا چاہتا تھا کہ ہماری تاریخ کب سے شروع ہوتی ہے۔ میں انسانی تاریخ پڑھانا چاہتا تھا۔ مجھے اغوا شدہ پاکستانی تاریخ پڑھانے پر لگا دیا گیا۔ ظالم بادشاہوں کے قصیدے پڑھنے والے مورخوں نے وہ ٹیڑھی اینٹ رکھ دی جس پر جو عمارت بھی تعمیر ہوئی۔ اس کی غلام گردشوں میں ضیاء الحقوں نے ٹکٹکیاں لگا دیں۔ پیو کے قاتلوں کی پھانسی کے میلے میں پٹھورے اور گول گپے بیچنے والوں نے چاندی کمائی اور انسانوں کو بے حس کرنے کا عمل شروع ہو گیا۔ میں تاریخ مسخ کرنے والوں کی نشاندہی کرنا چاہتا تھا۔ مجھے ایسا کرنے سے روک دیا گیا۔ کن لوگوں نے نظریہ پاکستان کو پوری قوم سے ٹھگ لیا اور پھر اس پر لمبی چوڑی مارکیٹنگ کی، جو اب تک جاری ہے۔ میں طلباء کو بتانا چاہتا تھا کہ یہ کون لوگ ہیں، کن کونے خدروں سے کیڑے مکوڑوں کی طرح نکلے ہیں۔ اس سے بھی بڑھ کر قائد اعظم کو ٹھگنے والے بونوں اور ٹھگنے قد کے لوگوں کو طلباء سے متعارف کرانا چاہتا تھا۔ مجھے روک دیا گیا۔ میں طلباء کو پڑھانا چاہتا تھا کہ ایوب خان کس طرح فیلڈ مارشل لا بنا اور اس کے مشیروں نے ادب اور ادیبوں کو خریدنے کے لیے کس طرح کے گماشتے مقرر کیے۔ میں اس نے شاہی قلعے میں حسن ناصر کو کیسے شہید کیا، کس طرح دانشوروں، سیاستدانوں اور باضمیر لوگوں کو ساری رات جگانے کے لیے حربے استعمال کیے، ان کے ناخن کس طرح پلاس سے اکھاڑے گئے، کس طرح ان کی چینخوں کو دبانے کے لیے اقدامات کیے گئے۔ ضیاء الحق نے کس طرح ادیبوں، شاعروں، وکیلوں، اس وقت کے وکیلوں، کسانوں اور صحافیوں کے ننگے جسم پر کوڑوں کے ساتھ گرم پانی کی بچھاڑ کروائی۔ کس طرح یہ لوگ پاگل ہوئے اور ان کے گھر والوں نے انہیں قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ اداکارہ شبنم کیس میں راتوں رات ضیاء الحق نے پھانسی کے مجرموں کو کس طرح معافی دلوائی۔ کون شبنم کے گھر گیا اور اس سے معافی نامہ لے کر آیا۔ میں یہ طلباء کو بتانا چاہتا تھا۔ میں طلباء کو پڑھانا چاہتا تھا کہ سعادت حسن منٹو جب پاکستان آئے ہم نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا، چھوٹی عدالتوں میں کس طرح ذلیل کیا، روزگار کے سارے دروازے بند کر دیے، 10 روپے میں تخلیقی مشقت پر افسانہ لکھوایا، قسطوں میں نہیں، یکمشت مرنے پر مجبور کر دیا گیا۔ پاک ٹی وی ہاؤس میں اسے دیکھ کر قیوم نظر اور شہرت بخاری ٹوائلٹ میں ڈر کر کیوں گھسے تھے۔ بقول منٹو اس نے تو کبھی بھی ان سے ادھار نہیں لیا تھا۔ میں منٹو کے افسانے کھول دوں، ٹھنڈا گوشت، موزل، بابو گوپی ناتھ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، شہید ساز اور ننگی آوازیں پڑھانا چاہتا تھا۔ کورس مرتب کرنے والوں نے مجھے روک دیا اور جن اصحاب علم و ادب نے یہ راستہ روکا وہ اس وقت بڑی بڑی یونیورسٹیوں میں پروفیسر امریٹس ہیں۔ میں فیض کی نسم ڈھاکہ سے واپسی پر پڑھانا چاہتا تھا اور طلباء کو اس مسئلے کا مطلب سمجھانا چاہتا تھا۔ خون کے دھبے دھلیں گے کتنی برساتوں کے بعد۔ میں ناصر کاظمی کی غزل طلباء کو پڑھانا چاہتا تھا جو سن 1971 کے بعد لکھی گئی۔ وہ کشتیاں چلانے والے کیا ہوئے، مجھے بس یہ بتانا تھا کہ وہ بھٹیالی گانے والے ہمارے طرز احساس سے کیسے نکل گئے اور مشرقی پاکستان کے 57 فلمیں جو یہاں ریلیز ہوئیں وہ ہماری فلم انڈسٹری کو یکسر تبدیل کرنے ہی والی تھیں کہ سفر رک گیا۔ میں بتانا چاہتا تھا کہ قرۃ العین حیدر، بڑے غلام علی خان اور ساحر لدھیانوی پاکستان چھوڑ کر کیوں چلے گئے اور سجاد ظہیر کو مجھے جیل میں کیوں بند کیا گیا۔ میں بہت کچھ پڑھانا چاہتا تھا۔ انتظار حسین کا شہر، افسوس، بستی اور ہندوستان سے آیا ہوا خط مجھے نہیں پڑھانے دیا گیا۔ میں امر جلیل کی کہانیاں اور شیخ ایاز کی نظمیں پڑھانا چاہتا تھا۔ وہ سارا عالمی لٹریچر اور اپنی زبانوں کا لٹریچر جسے ہم نے اپنے طلباء سے چھپا لیا، وہ سب کچھ پڑھانا چاہتا تھا۔ اس طرح میں بھی تا قد رہ گیا اور میرے طلباء بھی۔ آئنسکو نے ایک ڈرامہ لکھا تھا، کرسیاں۔ اس میں ایک ریٹائرڈ افسر رات کے کھانے پر شہر کے تمام بڑے عہدے والے افسروں کو دعوت پر بلاتا ہے۔ جب وہ ایک ایک کر کے آتے ہیں تو سٹیج پر ان کے وجود کی بجائے ان کی صرف کرسیاں رکھی جاتی ہیں۔ ان کرسیوں سے میزبان گفتگو کر کے بتاتا ہے کہ صاحبو، در حقیقت تو تم صرف کرسیاں ہو، تم اس سسٹم میں اپنی شناخت گم کر بیٹھے ہو۔
میں بھی ایک ڈنر پر سب بڑے لوگوں کو بلا کر یہ اعتراف کرنا چاہتا ہوں کہ میں جو پڑھانا چاہتا تھا کیوں نہیں پڑھا سکا، مگر میرا یہ اعتراف صرف خالی کرسیوں سے ہوگا کہ وہ سب افسر اپنے وجود نہیں رکھتے۔ اصغر ندیم سید۔ ویڈیو پسند آئی ہو